أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کسی بھی پریشانی میں یہ ایک آیات مبارکہ پڑھنا شروع کر دیں انشاءاللہ ہر قسم کی پریشانی منٹوں میں ختم ہو جائے گی منٹوں میں حل ہو جائے گی یہ اتنی بابرکت آیات مبارکہ ہے صرف ایک آیات مبارکہ کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں ہے کوئی لمبا چوڑا وظیفہ نہیں ہے کوئی لمبا چوڑا کام نہیں ہے اگر آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں گھریلو پریشانی ہے فیملی کی پریشانی ہے دوستوں کی پریشانی ہے ذہنی ٹینشن ہے کوئی مصیبت آ پہنچی ہے کوئی آزمائش آ پہنچی ہے کسی مشکل میں پھنس چکے ہیں اچانک کوئی آفت آ چکی ہے اس سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں صرف ایک آیات مبارکہ پڑھ لیں انشاءاللہ عزوجل آپ کی پریشانی منٹوں میں حل ہو جائے گی وہ آیات مبارکہ کون سی ہے بتانے سے پہلے آپ سب احباب سے گزارش ہے اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیوز آپ تک بآسانی اور بر وقت پہنچ سکیں آپ نے یہ عمل شروع کرنے سے پہلے باوضو ہونا ہے کیونکہ قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے قرآن کی ایک عظیم آیات مبارکہ کی تلاوت کرنی ہے آپ نے باوضو ہونا ہے باوضو ہو کر بیٹھ جائیں اگر آپ پر کوئی پریشانی ہے اچانک ایمرجنسی کو مشکل آ گئی ہے کسی اذیت میں مبتلا ہیں کسی مصیبت میں پھنس چکے ہیں اس سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے دوسرا پارہ نکالنا ہے دوسرے پارے میں ایک آیات مبارکہ ہے قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون یہ آیات مبارکہ پڑھنی ہے لیکن یہ آیات مبارکہ پڑھنے سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے اس کے بعد یہ آیت مبارکہ بکثرت پڑھنی ہے انشاءاللہ عزوجل اس آیات مبارکہ کی برکت سے چند منٹوں کے اندر اندر آپ کی ہر پریشانی ختم ہو جائے گی ہر قسم کی ٹینشن ختم ہو جائے گی ہر قسم کی آزمائش سے آپ کو نجات مل جائے گی ہر قسم کی پریشانی سے آپ کو نجات مل جائے گی تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہاں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں زیادہ سے زیادہ چینل کو سبسکرائب کریں اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے اللہ